अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफ उद्दीन आपके साथ 10 जून की कॉल लेकर। सब में पहले आज के सेशन को देखते हैं। आज का सेशन मेरे लिए थोड़ा सा सरप्राइजिंग है। थोड़ा सा इसलिए है कि मैं जो एफ़र्ट्स आज नज़र आई हैं, इतनी एफ़र्ट बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि 618 708 के बीच में एग्जॉस्ट हो जाए थोड़ा बहुत ऊपर आके। मगर बहरहाल एफ़र्ट हुई, अच्छी बात है। और मेरे ख़्याल में ये एक बेहतर मौका था कि आप एग्ज़िट करते अपनी पोजीशन से और शॉर्ट ऑन स्ट्रेंथ प्लान करते, जिस तरह मुतअद्दिद दफ़ा ये बात मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ। जब मैं एग्ज़िट की बात करता हूँ तो एक्यूमुलेटेड स्टॉक में से माल बेचने की बात करता हूँ, और जब मैं शॉर्ट ऑन स्ट्रेंथ की बात करता हूँ तो वो एक शॉर्ट टर्म ट्रेड होती है। इट मे बी इंट्राडे और फॉर अ डे और टू। 2 दिन से ज़्यादा की शॉर्ट ऑन स्ट्रेंथ नहीं होती आम तौर पे आजकल के हालात में। तो मेरे ख्याल में मार्केट ने ये दोनों अपॉर्चुनिटीज़ आपको आज बआसानी फराहम की, क्योंकि अगर हाई देखें तो 41,995 का और क्लोजिंग आ रही है 735 की, तो तकरीबन 250 पॉइंट का गेन तो शॉर्ट ऑन स्ट्रेंथ पे बनता है। उस 250 में से अगर किसी ने 100-150 पॉइंट, जारी बात है नंबरों को इस तरह हिसाब करना बड़ा आसान लगता है कि 250 पॉइंट, तो कोई भी टॉप पे शॉर्ट शायद नहीं जा पाता। तो अगर मैं 250 में से आपसे कहूँ, अगर आपने 150 पॉइंट भी लिए और ये उसी वक्त ले सकते हैं, वैसे तो आप 250 भी ले सकते हैं, ये उस वक्त ले सकते हैं कि अगर आपके जहन में लेवल्स और ट्रिगर्स जहन में रहें। क्योंकि ये जो 41,983 है, इसके लिए सब में पहले मैं मतीन साहब का भी शुक्रिया अदा करूँगा, उन्होंने ग्रुप पे रिमाइंडर कराया। मंगल या बुध की कॉल देखेंगे आप तो आपको 41,983 वाले लेवल से 42,064 तक हाइपर मूव की पॉसिबिलिटी बताई गई थी, और ये बताया गया था कि इसको टेस्ट करना इनफ नहीं होगा, इसके ऊपर रुकना बहुत ज़रूरी होगा। तो ये मंगल या बुध को हम डिस्कस कर चुके हैं। बहरहाल इंडेक्स 183 पॉइंट के इजाफे के साथ बंद हुआ, और अगर मैं वॉल्यूम्स देखूं तो मुझे काफ़ी मोहतात और हेजिटेंट एक्टिविटीज़ नज़र आती हैं। फॉरेन फंड्स में की सेलिंग अच्छी खासी थी, मेरे ख्याल में तकरीबन $10 लाख की शायद सेलिंग थी, जबकि लोकल फंड्स और इन्वेस्टर की एक्टिविटीज़ हेजिटेंट थी, 2.5-3 लाख माइनस प्लस में थी, तो कोई ख़ास एक्टिविटी नहीं थी। और वॉल्यूम नज़र आ रहा है आपको 6,63,00,000 का 100 इंडेक्स का। अब चलते हैं अगली स्लाइड पे, जिसमें मैंने रे ऑफ होप की बात की है। अच्छा, ये जो उम्मीद की किरण की मैं बात कर रहा हूँ, इसको एक्साइटमेंट के साथ आपने नहीं लेना है, इसको समझना है कि मार्केट खुदा न ख्वास्ता क्रैश तो नहीं हुई ना, और एक्यूमुलेशन की बात मुतवातर करता रहा हूँ मैं, तो मैं ये समझता हूँ कि मुश्किल वक्त है इकॉनमी पे भी और मुल्क पे भी, और स्लोली एंड ग्रेजुअली हम इससे बाहर निकलेंगे। तो इसमें सिर्फ स्ट्रेटजी अगर मुनासिब हो तो हम न सिर्फ अच्छे गेन्स भी ले सकते हैं और अपने आप को नुकसान से भी बचा सकते हैं, और उसके लिए हम रोज़ाना बात करते हैं ऑफलोडिंग, एग्जिटिंग फ्रॉम द एक्यूमुलेटेड स्टॉक, ये तमाम चीज़ें। बाकी शॉर्ट टर्म ट्रेड तो अपनी जगह है, वो तो डेली एक्साइटमेंट है, ठीक है जी, चाहे वो शॉर्ट ऑन स्ट्रेंथ हो या लॉन्ग ऑन डिप हो या ट्रिगर बाइंग हो, वो तो अपनी जगह है। मगर मेरा ये मानना है कि उम्मीद की किरण है, ज़रूर है, मगर जब तक कि ये बजट की तमाम चीज़ें सामने नहीं आती और बजट अप्रूव नहीं हो जाता, इसमें 2 चीज़ें हैं। क्योंकि बजट में क्या चीज़ें पेश की जा रही हैं, एक थ्रेट वो है, दूसरा थ्रेट पॉलिटिकल है कि जो बजट के में पेश किया जाना है क्या वो अप्रूव हो सकेगा या नहीं, ठीक है ना। तो बहरहाल इसीलिए मैंने कहा है कि काम डाउन सिचुएशन जो है उसके बाद है, ठीक है जी। अच्छा, अब उसके बाद मैंने यहाँ पर एक अनाउंसमेंट या आप कह दें रेगुलेशन स्टेट बैंक की है, इस पर बात करूँगा। पिछले कई सालों से मैं तो ये बात मुतअद्दिद दफ़ा कह चुका हूँ अपने चैनल पर, अपनी मुख्तलिफ कॉल्स में। अभी मुझे 2 दिन पहले ये एक मैसेज मिला अपने बैंक से, ये मेरे पास मैसेज आया। मैं तो इस कानून को जानता हूँ, इसलिए मैं आपको मुतअद्दिद दफ़ा ये बात समझा चुका हूँ। इसके अंदर उसका लिंक भी दिया हुआ है, अगर आप देखें तो वो रेगुलेशन भी दिखाई गई है और फ़ोन नंबर भी है स्टेट बैंक का, आप इसको चेक कर सकते हैं। इसने बड़े वाज़ेह तौर पे कहा है
کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ہے وہ فارن ایکسچینج کی ریمیٹنس کو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی پاکستان سے باہر، ایسا نہیں ہے کہ ابھی معاشی بحران کی وجہ سے اسٹیٹ بینک نے یہ بات کی ہے، یہ بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ کچھ لوگ ہو سکتا ہے اس کو یہ ثابت کرنے کی کوشش کریں کہ چونکہ معاشی بحران آیا ہے اس لیے اسٹیٹ بینک نے یہ قدم اٹھایا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ ریگولیشن بہت پرانی ہے، ہمیشہ سے ہے یہ، ٹھیک ہے نا، کہ انڈیویجول ٹو انڈیویجول فارن فنڈز ٹرانسفر ہو سکتے ہیں، کہ آپ اپنے بھائی کو، اپنے دوست کو، اپنی فیملی کو وہاں سے یہاں بھیج سکتے ہیں، مگر آپ کسی کمپنی یا کسی پلیٹ فارم پہ پیسے نہیں بھیج سکتے۔ تو یہاں پر بڑا واضح لکھ دیا ہے اس نے کہ فارن ایکسچینج ٹریڈنگ، مارجن ٹریڈنگ، سی ایف ڈی ٹریڈنگ اپلیکیشن، ویب سائٹس، پلیٹ فارم سچ ایز اوکٹا ایف ایکس، ایزی فاریکس، کیونکہ یہ بہت دن سے ان کی مارکیٹنگ بڑی عروج پہ تھی، خاص طور پہ سوشل میڈیا پہ، اس لیے انہوں نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے اور بہت اچھا کیا ہے۔ میں تو متعدد دفعہ یہ بات ان کا نام لے کے بولتا رہا ہوں کہ یہ سارا گیم ہے، یہ صرف آپ کی فون پر یہ ایک ایپس ہیں، یہ ایکسچینج میں ٹریڈ ہی نہیں ہو رہے۔ مگر بہرحال ہمارے پاس یہ مسئلہ موجود ہے کہ ہم اس کو لیگل قرار نہیں دے سکتے۔ ہاں، اب آ جائیں معاشی بحران کی طرف۔ اگر فرض کیجئے خدا نہ خواستہ کوئی ایسا معاشی بحران پیدا ہوتا ہے یا کوئی ایسی بات پیدا ہوتی ہے جس میں ہمارے فنڈز اس طرح آگے پیچھے ریمیٹنسز رکتی ہیں، تو اس صورت میں پھر اگر آپ لیگل بروکر کے پاس بھی آپ کا پیسہ ہوگا تو وہ بھی رک جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو بہرحال یہ میں نے بڑی تفصیل سے آپ کو سمجھا دیا ہے کہ انہیرنٹلی رسکی اینڈ اللیگل، یہ اسٹیٹ بینک نے کہا ہے۔ اچھا جناب، آگے چلتے ہیں پریسائز لیول ٹیبل کی طرف۔ اس میں کوئی خاص تبدیلی نہیں ہے، صرف تھوڑے سے لیولز آپ کو اوپر نیچے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ہم پاسبلٹیز اینڈ اسٹریٹجیز ایز پر ٹیکنیکل چارٹ دیکھیں تو اس میں کوئی بڑی تبدیلی میرے موقف میں ابھی بھی نہیں ہے۔ ہفتے کی پہلی کال اٹھا لیں منڈے کی، اور اب یہ جمعے کی کال ہے، مطلب پورا ہفتہ ایک ہی موقف رہا ہے۔ اور جس طرح میں نے ابھی ریپ اپ میں ذکر کیا کہ 41,983.64 ایریا ضرور ٹیسٹ ہو گیا ہے، تو یہ ٹیسٹ ہونا اور اس کے بعد 250 پوائنٹ نیچے بند ہونا یہ تھوڑا سا پریشان کن اس لیے ہو جاتا ہے کہ جب کوئی اسٹرانگ ریزسٹنگ ایریا ٹیسٹ ہوتا ہے تو پھر ایگزاسشن آنے کے چانسز بڑھتے ہیں۔ تو بہرحال اس ایریا کے اوپر تھریٹ آف سلائڈ جو تھا، جو گراوٹ تھی، وہ کم ہونی تھی، اس کے اوپر بالکل بھی مارکیٹ نہیں رکی، تو لہٰذا مارکیٹ میں کوئی ایکسائٹمنٹ میں نے قطعی طور پہ ریکمنڈ نہیں کی۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر 41,618 اور 585 کا جو لیول ہے اس کے نیچے مارکیٹ ٹریڈ کرتی ہے تو مارکیٹ میں یہ جو آج آپ نے آخری 1-2 گھنٹوں میں ایگزاسشن دیکھی ہے یہ کنٹینیو کرے گی۔ اور پچھلی 1-2 کالوں میں جو بلکہ پورے ہفتے میں 41,330 کا ذکر بہت ہوا ہے، تو یہ لیول بالکل بہت اہم ہے اور ایگریویٹ کرنے کے لیے بیئرز کو، اور ایگریویٹ کر کے باٹمنگ ایریا کی طرف لے جا سکتا ہے۔ باٹمنگ ایریا کہاں سے کہاں تک ہے؟ 41,052 سے لے کر 40,600 تک کا جو ایریا ہے وہ اس وقت باٹمنگ ایریا ہے۔ تو یہ اگر یہاں پہ اس کو توڑتا ہے، اس کے نیچے ٹریڈ کرتا ہے، اس کے نیچے کلوز کرتا ہے تو یہ ایگریویٹ کر سکتا ہے۔ تو بلز کے بارے میں نے لکھا ہے کہ بلز کی سچویشن ڈو مور والی ہے، جس طرح پاکستان کو کہا جاتا تھا نا ڈو مور، تو میں بھی بلز کو کہہ رہا ہوں کہ ڈو مور۔ ابھی ہم آپ سے مطمئن بالکل بھی نہیں ہیں، تو بلز کی سچویشن ڈو مور والی ہے۔ اور اگر موجودہ حالات میں اگر ہم دیکھیں تو ہمیں کوئی فریش بائنگ نظر نہیں آ رہی۔ اگر بلز کی ایفرٹ کنسسٹنٹ ہوں گی، کنٹینیو ہوں گی، تو پھر شاید فریش بائنگ ہمیں نظر آئے، ٹھیک ہے نا۔ اور موجودہ صورتحال میں جو سینیریو اس وقت ہے، چاہے وہ سیاسی ہو یا معاشی ہو، اس میں یہ صورتحال مشکل نظر آتی ہے۔ اور انویسٹر کا میجر کنسرن جو ہے، جس طرح میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا، اپ کمنگ بجٹ ہے اور اس کی مشکلات ہیں۔ اور دوسری جو اہم ترین بات ہے وہ اسٹیبلٹی آف کرنٹ گورنمنٹ ہے، اور وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کا تعلق اپروول آف بجٹ سے بہت اہم ہے۔ اپروول آف بجٹ کا تعلق IMF کے پروگرام سے بہت شدید ہے، تو یہ آپس میں لنک ہیں چیزیں۔ اس کے بغیر اکانومی کا پہیہ جو ہے سست اور رک سکتا ہے۔
تو بہرحال اللہ تعالیٰ اس ملک کے لیے بہتری کرے. دعا کروں گا کہ بہتر سے بہتر صورتحال پیدا ہو. اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت صحت مند رکھے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.